अस्सलाम वालेकुम प्यारे पाकिस्तानियों। उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। आज मैं जो वीडियो या कह लें आपसे जो दिल के ज़ख्म दिखाने चाहता हूँ आपको, उनमें दो तीन बातें हैं। सबसे पहली बात तो प्यारे ब्रादर मुल्क तुर्की के ज़लज़ले के बारे में। दूसरी बात वही नए गद्दार अयाज सादक के बारे में। और फिर मॉडल टाउन का ज़िक्र करूँगा आज कि मुद्दतें गुजर गई हैं, इनके ख़िलाफ़ मुकदमे क्यों बंद हैं। और तीसरा असाइलम जो नवाज शरीफ इसहाक डार ले चुके हैं या ले रहे हैं या अप्लाई किया या कर रहे हैं, उनके बारे में। तो दोस्तों, बात शुरू करता हूँ सबसे पहले अपने बरादर इस्लामी मुल्क तुर्की की, और आप सब से इल्तमास करता हूँ कि उनको दुआओं में याद रखें कि 3 दिन पहले जब ज़लज़ला आया वहाँ पे अभी तक बहुत सारे लोग वहाँ पे शहीद हो गए हैं और बेतहाशा ज़ख्मी हो गए हैं। इमलाक का नुकसान है लोगों का बहुत ज़्यादा, उनके लिए, उनके सब्र के लिए और उनकी सेहत तंदरुस्ती के लिए, और उस मुल्क को अल्लाह ताला ज़ालिमों और बद नज़रों से महफूज रखे और पाकिस्तान को भी महफूज रखे। उनके लिए दुआएं करें, दुआओं में याद रखें, आमीन। तो अब बात करूँगा मैं इस खबीस अयाज सादक के बारे में, जिसका नाम अब तो उसके अपने इलाके में, जिस इलाके से वो, या अपना इलाका या जिससे वो वोट लेके, जहाँ पे वो लोग इनको ज़ालिमों को वोट दे के हमेशा पार्लियामेंट में पहुँचाते हैं। लेकिन शुक्र है कि लाहौर जैसे शहर में उनको मालूमात तक रसाई है मुकम्मल, बिल्कुल ही वो सुम्मुन बुकमुन उमयुन नहीं हो गए हुए जैसे कि मौलाना फजलुर रहमान जैसे लोगों के वो रिमोट एरियाज़ में से वो लेके आ जाते हैं हमेशा। यहाँ पर लोग कम से कम अब रिएक्शन दिखा रहे हैं, और उसको अपने इलाकों में मैं कुछ आपको वीडियोज़ और तस्वीरें दिखाऊंगा जिनमें गालम गलोच हो रही है उसको, और लोगों ने बैनर लगा दिए हैं और पैना फ्लैक्स और बोर्ड्स बना के लगा दिए हैं, नफ़रत का इजहार कर रहे हैं और उसको लिए सज़ाओं की डिमांड की जा रही है। दुश्मन से डर नहीं लगता, गद्दार से डर लगता। मैं आप बताते हो नून लीग ਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਪੋਰਟ ਕੀਤਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਮੁਲਕ की सालमियत है तो कोई सपोर्ट नहीं करेगा ना। गलत मैसेज दिया है। अखलाकी सजा ये है कि दोबारा किसी को मुंह दिखाने के काबिल न। अब इसके पीछे किन किन लोगों की साजिशें हैं, ये तो अब हमारे खुफिया अदारे जानते हैं, या हमारे इस्टेब्लिशमेंट जानती है, या वो अदारे जानते हैं जिनके पास हर किस्म की मालूमात होती है, जो इस मुल्क का रन कर रहे हैं, चला रहे हैं। लेकिन फिर भी अगर ये लोग ज़ालिम इसी तरह घूमते रहेंगे वहाँ पे आज़ाद जो मर्ज़ी कह के, अब वो हैरत है कि वो माफिया जैसे इटली का सबसे बड़ा माफिया बालस्कोनी, वो भी एक पॉलिटिशियन था, उसने जिस तरह वहाँ पे अन्नी डाल रखी है या थी, इसी तरह ये माफिया पाकिस्तान में अन्नी डाल के बैठा हुआ, टोनी बालस्कोनी और पता नहीं क्या नाम था उसका। तो ये अब नून लीग प्रेशर ग्रुप, और साथ में अब मौलाना तो कहना भी उसके लिए, अब तो फजलुर रहमान जैसे कुतबिल इकट्ठी हो गई है सारी, ये बना के लगे हुए हैं हर तरफ। और मुझे हैरत हो रही है कि लोगों को ऐसे गायब करना या ऐसे करने की बजाय ये मॉडल टाउन केस, मैं वो बात करना भी चाहता हूँ साथ कि मॉडल टाउन केस में एक इंतज़ामिया ने जो वारदात की है अब सिविलियन लोगों के साथ, आम लोगों के साथ, जिस तरह की कत्ल व गारत की गई है, जो कोई 10 घंटे मीडिया ने लाइव दिखाया वहाँ पे कि क्या वो मीडिया हमारा पाकिस्तान का कोई इतना मुखलिस मीडिया नहीं है वहाँ हुकूमत के साथ और मुल्क के साथ, लेकिन मजबूरी थी उनकी कि वो दिखाया उन्होंने किस तरीके। उससे पहले भी ये लोगों को मार रहे थे बेतहाशा पुलिस मुकाबलों में, ये शहबाज शरीफ वगैरह ने थोड़ी राना सनावला अन्नी डाल के रखी है ना, लोगों के जवान औलादें मारी हैं इन्होंने पकड़ के। अब देखो कैसा अजाब है उस कौम पे, जैसे
فرعون بن کے یہودیوں کی قوم پہ عذاب آیا تھا کہ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں کہہ رہے تھے کہ تم بھول گئے ہو کہ تمہارے ساتھ کیا ظلم ہوتا تھا، کہ تمہارے بیٹوں کو مار دیتے تھے اور بیٹیوں کو زندہ رکھتے تھے، اور اس کا کیا مقاصد تھے ان کے۔ آج وہی پاکستان میں ہر قسم کے عذاب درجہ اتم تک آیا ہوا، لیکن لوگوں کو پتہ نہیں کب ہوش آئے گی۔ کتنے چائلڈ پورنوگرافی کے کیسز ہوئے، کسی کا کچھ نہیں بگڑا، کوئی بڑا قصور شہروں قصور ان علاقوں میں کیا کہوں میں، کس قسم کے لوگ وہاں رہتے ہیں، سب نے بڑی بڑی داڑیاں رکھی ہوئی ہیں، لیکن کسی کو کوئی شرم کوئی حیا نہیں ہے کسی قسم کی۔ کہ ماڈل ٹاؤن میں جب یہ ظلم ہوا، کسی نے عدالتیں کہاں غائب ہو گئیں سارے، اسی لیے تو کہتا منافقت پہ چلے جاتے ہیں۔ وقت پہ اگر آپ کسی کے حق میں صحیح بات نہیں کریں گے تو بعد میں آپ جتنا مرضی روتے پیٹتے رہیں۔ حضرت امام حسین کے ساتھ جو ظلم کیا اس وقت پہ جب لوگوں نے ان کا ساتھ نہیں دیا، تو جب آپ چاہے آج پیٹتے رہیں، چیختے رہیں، جتنے مرضی جلسے جلوس محرم کے نکالتے رہیں، اس سے کوئی فرق پڑنے والا ہے؟ دعائیں ہیں کہ ان تک پہنچیں۔ یہ اس سے تو اور انسان دیکھتا ہے کہ یہ کتنے بروٹل لوگ ہیں کہ اپنے آپ کو بھی اس طرح زد و کوب کرتے ہیں۔ بہرحال یہ ان کا اپنا معاملہ، جو مرضی کریں، لیکن میں جو سوچتا ہوں وہ کہہ رہا ہوں کہ اب جتنا ظلم انہوں نے وہاں کیا ہے دن دہاڑے ماڈل ٹاؤن میں، اور آج تک جب نئی جی آئی ٹی پھر بنائے گی 2008 میں، اور عدالت نے اس کو اسٹے دے کے بند کر کے رکھ دیا ہوا ہے، وہ پولیس والے جو اب انکوائری کر رہے ہیں جے ٹی میں والے، جب ان کا کہیں پہ بات کسی کی سنائی دیتی ہے تو وہ کہتے ہیں ہم بہت قریب پہنچ گئے ہوئے تھے پکڑنے، یہی باتیں سنائی دیتی ہیں، اور پھر بھی اس کو اسٹے دے کے بلاک کر دیا گیا، اس کے بعد کھولے نہیں جا رہا۔ کون کس کس کی مدد کر رہا ہے؟ رانا ثناء اللہ جس کا یہ سارا پلان تھا، آج وہ ہر جگہ پہ پھر رہا ہے وہاں پہ بدماش لے کے، اور اس میں وہ ڈاکو رانی کے ساتھ، مریم کے ساتھ ہر جگہ پہ لوگوں کو دھمکاتے پھر رہے ہیں جو مرضی۔ میری سمجھ سے باہر ہے۔ ویسے یہ ایک جو ہے نا ڈسٹربنگ قسم کا، اور پھر کہتے ہیں قوم میں مایوسی نہیں پھیلنی چاہیے۔ کیسے نہیں پھیلے گی جب ظالم کو ظلم کی سزا ہی نہیں مل رہی کہیں پہ؟ مایوس تو ہوگی قوم۔ بہرحال جی اللہ تعالیٰ نیک ہدایت دے ان کو۔ اب میں بول سکتا ہوں، میں تو اپنے دوسرے پاکستانی بھائیوں سے بھی التماس کرتا ہوں کہ بولیں، آپ بھی کچھ نہ کچھ بولیں، ضرور بولیں۔ کیا ہو جائے گا؟ جتنی زیادہ آوازیں ہوں گی اس پہ کام شروع ہوگا۔ ایک دو بازوں نے کیا بگاڑ لینا ان کا، جتنے یہ ظالم اور جتنے یہ ظلم میں بڑے ہوئے ہیں۔ اور پھر آپ کو پتہ ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ کی لاٹھی پھر چلنی شروع ہو جائے تو پھر آپ کو قوموں کے عذاب قرآن کریم میں درج کیے گئے ہیں کہ پتہ بھی نہیں چلتا کہاں غائب ہو جاتی ہیں۔ اس لیے اس نوبت پہ آنے سے پہلے اپنے آپ کو ٹھیک کریں۔ اور پھر یہ جو اب نئی خبریں اڑ رہی ہیں کہ نواز شریف، شہباز شریف تو یہاں پہ بیٹھا ہے حرامزادہ، چھپ کے وہاں اندر میٹنگیں کر رہا ہے پھر آرمی والوں کے ساتھ۔ آرمی والے کیا کروں میں، یہ پتہ نہیں کس قسم کی مخلوق ہے۔ اور نواز شریف اسحاق ڈار یا اکنامک ہٹ مین اسحاق ڈار سنا ہے اسائلم لے کے بیٹھ گیا یو کے میں، اور یو کے والے بھی سب ظالموں کو اسائلم دیتے ہیں جو غریب غربا دھکے کھاتے پھرتے ہیں، جو ادھر لوگ غریب اسٹوڈنٹ پلوں کے نیچے اور پتہ نہیں کہاں کہاں پہ چھپ چھپ کے رہتے ہیں، ان کی بات بھی نہیں سنتے، اور اس طرح کے ظالموں کو جلدی جلدی اسائلم بھی مل جاتے ہیں۔ جب یہ اسائلم اپلائی کرنے کے لیے جو انہوں نے گراؤنڈ بنائی تھی وہ ان پہ کامیاب ہو رہے ہیں۔ پتہ نہیں کیا ہونے والا ہے، یہ اڑتی اڑاتی خبریں آ رہی ہیں، ان میں سچائی کہاں تک ہے، لیکن بڑی دکھ بھری داستان ہے۔ کب انسان کو سمجھ آئے گی کیسے انسانوں کی طرح رہنا ہے؟ اتنے آسمانی صحیفے آ گئے، اتنے انبیاء آ کے چلے گئے، لیکن انسان وہی تاریخ دہراتا ہے اپنی بار بار، وہی ظلم اور ستم اور تشدد اور انتہا درجے کا ظلم۔ اچھا میں پیارے پاکستانیوں، اس ویڈیو کو میں یہیں ختم کرتا ہوں۔ آپ کو 2-3 میسیج دینے تھے ترکی کے لیے، اور یہ جو گندے غدار ہیں ان کے لیے اپنے دل میں غصہ بھر کے رکھیں، اور ماڈل ٹاؤن کے لیے میرا مطالبہ تو یہی ہے حکام بالا سے اور عدلیہ سے، اگر ان میں کوئی اللہ کا بندہ ہے ایسا کہ ان ظالموں کو سزا دے جنہوں نے ظلم کمائے ہیں۔ شکریہ پیارے دوستو، السلام علیکم۔